अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की एपिसोड 9 में दिखाया जाता है सुल्तान महमद सराय में पहुंचते हैं। उरहान वहां से फरार हो जाता है। सुल्तान महमद तोहरान और अलीना से पूछती हैं क्या कल रात कुछ ऐसा हुआ था। अलीना बताती है ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, आपके जाने के बाद आपके चचा खलील पाशा की बेटी आई थी और उसकी बातों से लगता था वो आपसे बहुत प्यार करती है। इसके बाद सुल्तान महमद यहाँ से जाने लगते हैं तो दिलबाश से पूछते हैं क्या तेरा मान ने कुछ बताया। दिलबाश कहता है वो कहता है कि मुझे कुछ पता नहीं, क्योंकि जब मैं नमाज अदा कर रहा था मैं सजदे में गया तो उरहान वहाँ पर मौजूद था और जब मैं सजदे से उठा तो उरहान वहाँ पे मौजूद नहीं था। उधर अदीना में खलील पाशा अपने घर वालों के साथ बैठ के खाना खाने लगते हैं तो एक सिपाही आकर इतला देता है कि खलील पाशा आपको सुल्तान महमद फौरन मिलना चाहते हैं और सुल्तान ने आपके साथ आपकी बेटी मलिका खातून को भी बुलाया है। दूसरी जानिब मारा खातून अपने कमरे में होती है। थियोडोरा वहां पर आती है और कहती हैं कि मैं आपके पास अच्छी खबर लेके आना चाहती थी, लेकिन इस वक्त मैं माजरत चाहती हूँ, मेरे पास आपके लिए कोई अच्छी खबर नहीं है क्योंकि शहंशाह आपको वापस नहीं जाने देंगे। हमारे पास वक्त बहुत कम है, हमें जल्दी कुछ न कुछ करना होगा। के बाद मारा खातून एक खत इन्हें देती हैं और कहती हैं इसे फातिमा खातून को दीजिए और उनसे कहिए कि परिंदे के जरिए इसे अदीना भेज दे। दूसरी तरफ कमांडर शहंशाह से कहता है कि हमें मारा खातून से शादी को रोकना होगा, क्योंकि जब से मारा खातून यहाँ पर मौजूद है बासंतीनियों की फतह में रुकावट आ रही है। उधर अदीना में खलील पाशा सुल्तान महमद से मिलने के लिए उनके कमरे में जाते हैं। सुल्तान महमद उनसे पूछते हैं पाशा आप कौन हैं और आप यहाँ पर क्यों मौजूद हैं। आपका ये फर्ज नहीं कि आप रियासत के उस्मानी खानदान की हिफाजत करें। खलील पाशा कहते हैं बिल्कुल मेरे सुल्तान, ऐसा ही है। सुल्तान महमद कहते हैं तो फिर आपने मेरे भाई अलाउद्दीन की हिफाजत क्यों न की, जबकि वो मुझसे ज्यादा बाबा को अजीज थे। खलील पाशा कहते हैं मैं उनकी हिफाजत अपनी जान से भी ज्यादा करता था और मैं उनके लिए अपनी जान देने तक के लिए तैयार था, लेकिन वो एक हादसे में शहीद हो गए। सुल्तान महमद कहते हैं खलील पाशा वो एक हादसा नहीं था, बल्कि मेरे भाई को जहर देकर कत्ल किया गया। खलील पाशा हैरान होते हैं और कहते हैं मेरे सुल्तान ऐसा नहीं हो सकता, आपको कैसे पता चला, आपको ये बात किसने बताई। सुल्तान महमद खलील पाशा से कहते हैं कि ये राज मेरे और आपके दरमियान रहेगा, ये बात इस कमरे से बाहर नहीं जानी चाहिए। मेरे भाई का कातिल अभी जिंदा है और वो इसी महल में मौजूद है और हो सकता है वो कभी कभी हमारे साथ बैठकर मेज पर खाना भी खाता हो। खलील पाशा आपने हमेशा रियासत की जान से बढ़ के हिफाजत की। मैं जानता हूँ कि आप चाहते थे कि मेरा भाई अलाउद्दीन रियासत का सरदार बने, इसलिए मुझे इस मामले में आपकी मदद की जरूरत है। आप पता लगाइए जिस दिन मेरे भाई का कत्ल किया गया उस दिन खाने की मेज पर कौन कौन मौजूद था और उस बावर्ची को ढूंढ कर लाइए जिसने खाना बनाया था। इसके बाद खलील पाशा यहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद सुल्तान महमद मलिका खातून से बात करते हैं। मलिका खातून आते ही सुल्तान महमद के लिबास का बोसा लेती हैं और कहती हैं सुल्तान मैं इस दिन का कितने दिन से इंतजार कर रही थी और आपको देख के मुझे खुशी हुई। सुल्तान महमद कहते हैं काश मुझे भी खुशी होती अगर आपने मुझे मायूस ना किया होता। आप शिकार महल में क्यों गई थी? आप मेरे साथ मौजूद लोगों पर कैसे बहतान लगा सकती हैं? आप उनसे कैसे सवाल कर सकती हैं? मलिका इस पर बताती है मेरे सुल्तान, मेरे हाथ और पाँव मुझे वहाँ पर लेकर नहीं गए, बल्कि मेरी मोहब्बत और चाहत वहाँ पर लेके गई कि मैं आपसे बेपनाह मोहब्बत करती हूँ और मैं आपको एक लम्हे देखने के लिए अपनी जिंदगी भी कुर्बान कर सकती हूँ। इसके बाद मलिका खातून वहाँ से रोती हुई बाहर चली जाती हैं। अगले दिन अदालत में कोकूर सिपाही की सजाए मौत सुनाई जाती है। काजी कोकूर से पूछते हैं तुम्हारा नाम क्या है। कोकूर सिपाही बताता है मैं कोकूत हूँ और मैं सल्तनत उस्मानिया का एक सिपाही हूँ। काजी कहते हैं फिरोजा की मौत के बारे में तुम कुछ कहना चाहते हो? हमारे पास कुछ ऐसे सबूत हैं जिससे जाहिर होता है कि आप उसे जानते थे, लेकिन कोकूर सिपाही कुछ नहीं बोलता क्योंकि उसे खलील पाशा के बेटे सुलेमान ने धमकाया होता है। काजी इसके बाद
عدالت کو ختم کرتا ہے اور کہتا ہے کہ باقی کا فیصلہ کل گواہوں کے آنے کے بعد ہوگا۔ سلطان محمد اپنے خفیہ کمرے میں آتے ہیں اور وہاں پہ معمار صلاح الدین کام کر رہے ہوتے ہیں۔ سلطان محمد اس سے پوچھتے ہیں کیا کر رہے ہو؟ وہ بتاتا ہے سلطان میں کام کر رہا ہوں اور ابھی بہت سے کام کرنا باقی ہیں۔ آپ مجھے کچھ پریشان لگ رہے ہیں سلطان، بتائیے کیا ہوا؟ سلطان محمد اسے بتاتے ہیں کہ قسطنطنیہ سے مجھے خبر ملی ہے کہ میرے بھائی علاؤ الدین حادثاتی موت کا شکار نہیں ہوئے تھے بلکہ ان کا قتل کیا گیا تھا، اور مزید یہ کہ جنہوں نے یہ چال چلی وہ ابھی بھی ہمارے بیچ موجود ہیں۔ میں ان کے باورچی کو بلواؤں گا اور پتہ کرواؤں گا۔ معمار سلطان کو بتاتے ہیں کہ سلطان آپ پتہ نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا باورچی عبداللہ 25 سال پہلے مر چکا ہے، انہوں نے میری بیوی اور بیٹی کو بھی قتل کر دیا تھا۔ سلطان محمد کہتے ہیں آپ پریشان نہ ہو، ہم جلد سے جلد پتہ کر لیں گے۔ ادھر قسطنطنیہ میں شہنشاہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں کہ مارا خاتون بھی آ جاتی ہیں، اور وہ آتے ہی شہنشاہ سے پوچھتی ہیں کہ آپ مجھے کب تک یہاں پر رکھیں گے؟ جب یہ بات سلطان محمد کو پتہ چلے گی تو وہ کچھ نہ کچھ ضرور کریں گے۔ شہنشاہ کہتے ہیں ایک طرف تو آپ مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتی ہیں، دوسری طرف آپ ادینہ سے بھی محبت کرتی ہیں، کیونکہ مارا خاتون نے جو خط بھیجا تھا اسے شہنشاہ نے پکڑ لیا تھا۔ اب آپ سلطان محمد کو خط لکھیں گی اور آپ بتائیں گی کہ آپ شہنشاہ سے شادی کرنا چاہتی ہیں اور اب قسطنطنیہ رہنا چاہتی ہیں۔ مارا خاتون خط لکھنے سے انکار کر دیتی ہیں، لیکن شہنشاہ وہ خط اپنے سپاہی سے لکھوا کے زبردستی مارا خاتون سے دستخط کروا لیتے ہیں۔ شہنشاہ کا بھائی ان سے کہتا ہے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، آپ باسنطینیوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ اس بات پہ شہنشاہ کو غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتے ہیں محمد محمد محمد، آپ جس سلطان کا نام لے رہے ہیں وہ ایک بے بنیاد سلطان ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتا، وہ ایک خالی اخروٹ کی طرح ہے، لیکن آپ میرے بھائی ہیں، آپ مجھے مایوس کرتے ہیں۔ ملکہ اسلمہ کو لے کر جاتی ہیں کوکوٹ سپاہی سے ملنے کے لیے، لیکن سپاہی انہیں نہیں جانے دیتے۔ پھر وہ کچھ سونے کے سکے ان کو دیتی ہیں اور کوکوس سپاہی سے مل کے کہتی ہیں، کوکوس سپاہی ان سے کہتا ہے کہ آپ مجھے بھول جائیں کیونکہ کل یہ سب ختم ہو جائے گا۔ سلمہ کہتی ہے ایسا کیا ہوا مجھے بتاؤ، میں آ کر کل قاضی کو بتاؤں گی، اگر مجھے بھی آنا پڑا میں آپ کے بنا مر جاؤں گی۔ خلیل پاشا کا بیٹا چھپ کر سلطان مراد کی باندی کے پاس جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ آپ کل کوکوت کے خلاف عدالت میں گواہی دیں گی کہ کوکوت سپاہی شادی نہیں کر سکتا کیونکہ وہ ایک سپاہی ہے، اور فیروزہ شادی کرنا چاہتی تھی۔ کوکوت نے فیروزہ کو اس لیے قتل کر دیا کیونکہ وہ کسی اور کے لیے فیروزہ کو نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ سلمان اس باندی کو اس کے بیٹے کی دھمکی دے کر اس کو راضی کر لیتا ہے۔ اگلے دن دیوان ہوتا ہے، سلطان محمد اللہ کا نام لے کے دیوان کو شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے وہ اسحاق پاشا سے پوچھتے ہیں کیا اورحان کا کچھ پتہ چلا؟ اسحاق پاشا کہتے ہیں کہ سلطان ہمارے سپاہی اس کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ پھر قسطنطنیہ سے ایک ایلچی آتا ہے اور کہتا ہے سلطان میں مارا خاتون کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ اس خط میں وہی کچھ لکھا ہوتا ہے جو شہنشاہ نے زبردستی لکھوایا تھا۔ پھر سلطان اس خط کا غور سے مطالعہ کرتے ہیں تو انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے۔ پھر سلطان کہتے ہیں یہ شادی باسنطینیوں اور عثمانیوں کے لیے ایک بہتر قدم ثابت ہوگی۔ پھر خلیل پاشا کہتے ہیں سلطان وہ مہمان جس سے آپ ملنا چاہتے تھے وہ محل میں آ چکے ہیں، آپ ان سے مل سکتے ہیں۔ پھر سلطان محمد دیوان سے چلے جاتے ہیں۔ پھر سلطان دلباش سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مارا خاتون کی طرف سے خط آیا ہے کہ وہ شہنشاہ سے شادی کرنا چاہتی ہیں، لیکن میں جانتا ہوں یہ خط مارا خاتون کے ہاتھ کا لکھا ہوا نہیں ہے۔ دلباش کہتے ہیں کہ سلطان آپ کو کیسے پتہ چلا؟ سلطان کہتے ہیں کہ مارا خاتون کبھی بھی اپنی مہر الٹی نہیں لگاتی اور یہ مہر الٹی لگی ہوئی ہے۔ مارا خاتون کو نظر بند کر دیا گیا ہے اور ہمیں انہیں وہاں سے نکالنا ہوگا۔
پھر سلطان محمد علینا سے ملنے جاتے ہیں۔ علینا سلام پیش کرتی ہے۔ سلطان محمد علینا سے کہتے ہیں اپنا چہرہ ڈھانپ لو، ہم کہیں جا رہے ہیں۔ ادھر محل میں ڈیمیوس مارا خاتون سے کہتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو شہر سے باہر نکال دوں گا۔ آپ مجھ پر بھروسہ کریں مارا خاتون، میں آپ کو پہنچا دوں گا۔ اس کے بعد شہزادی مارا خاتون اس کے ساتھ چلی جاتی ہیں۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔